رحیم یا کنابود و یا کنستائین، میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میں منیب اور میں ہوں منیب۔ آج ہم آپ کو جہاں لے کے جانے والے ہیں اس کا نام ہے سیدپور، اسلام آباد کے ساتھ ہی ایک ویلیج ہے، بہت مشہور جگہ ہے۔ ہم نے بہت سن رکھا اس کے بارے میں، تو ہم نے سوچا کیوں نہ ہمارا پہلا بلاگ ہے تو ایک گاؤں میں ہونا چاہیے، وہ بھی جو ایک شہرت یافتہ ہو۔ تو آج ہم آپ کو لے چلیں گے سیدپور، تو چلیے بلاگ دیکھیں۔ ہم ابھی پہنچ چکے ہیں سیدپور گاؤں، جس کا آپ سے وعدہ کیا تھا، اور ابھی ہم مین انٹرسٹ پہ موجود ہیں، اور ابھی ہم نے دوست کال کی، وہ آ جاتے ہیں اور اس کے بعد ہم آپ کو اندر لے کے چلیں گے۔ سیدپور گاؤں جیسے آپ پہنچیں گے، آپ سمجھ لیں کہ یہ مین پارکنگ یا اڈا ہے، یہاں پہ آپ رکیں گے۔ یہاں سے اترنے کے بعد آپ کو سارے نظارے پیدل کرنے ہوں گے۔ جی فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں، یہ جو جہاں پہ سیدپور کی ایک حویلی ہے جو بہت مشہور ہے، اور اس کے اندر ایک مندر بھی ہے اور ایک گرودوارہ بھی ہے۔ تو ابھی ہم آپ کو اس کے اندر لے چلیں گے اور دکھائیں گے کہ یہ حویلی کتنی پرانی ہے، اور یہ مغلیہ دور کی حویلی ہے۔ اور چلیں، لیٹس سی۔ یہ ابھی ہم اندر جا رہے ہیں، اور اس کی سیڑھیاں بھی آپ دیکھ لیں، بہت پرانی ہیں۔ یہ شاید پہلے کوئی سرنگ کا یہاں نظام تھا، اب بند کی گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ دیس پردیس ریسٹورانٹ بھی جو ہے وہ بہت فیمس ہے۔ اور یہ باہر سے ایک ویو ہے زبردست، یہ جو سامنے نظر آ رہا ہے یہ گردوارا ہے۔ اور یہ یہاں پہ مندر بنا ہوا، تو چلیں ہم آپ کو اندر لے کے چلتے ہیں۔ یہ ایک مندر بنا ہوا تھا یہاں پہ جو کہ مغلیہ دور کا ہے، اور اس مندر کے اندر ابھی فی الحال تو کوئی مورتی وورتی نہیں ہے، لیکن شاید جب بنایا گیا تھا تو اس میں ضرور مورتی بھی ہوگی۔ اندر سے آپ کو دکھا دیتے ہیں، چھت بھی ابھی میں نے خود بھی دیکھی، چلو میں بھی دیکھ لیتا ہوں، آپ لوگ بھی دیکھ لیں۔ تو یہ یہاں پہ ایک چھوٹا سا مندر بھی بنایا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اب ہم حویلی کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی رائٹ سائڈ پہ اگر جائیں، یہ ہمارے سامنے گیلری ہے، یہ دروازے جو کہ ابھی تو بند پڑے ہیں، اس کے سامنے یہ آگے پھر کمرہ ہے، بہت خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں یہ طرز تعمیر جو واقعی مغلیہ دور کا طرز تعمیر بہت فیمس تھا۔ یہ ایک ڈیوری یا برامدہ جسے کہتے ہیں، یہ وہ ہے۔ اس کی چھت ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ کتنی زبردست ہے، لوگ یہاں پہ گھومنے آتے ہیں۔ یہ حویلی کے باہر سے اگر ہم آپ کو دکھائیں تو یہ باہر سے فل کیسی نظر آتی ہے، یعنی کہ سین کیسا تھا۔ یہ دیس پردیس ریسٹورینٹ،
یہ دیس پردیس ریسٹورانٹ آپ کا تقریباً یہاں پہ مکمل ہو گیا اس کا ہاٹ اسپاٹ بہت ہو گئی ہے، گرمی بھی ہے، اور ابھی جو میں میرے سامنے آپ میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے بلڈنگ، یہ آرٹ گیلری ہے، اور ابھی ہم اس کے اندر جانے لگے ہیں، تو چلو آ دیکھتے ہیں۔ کیا اسپیشل یہاں پہ یہ آرٹس اینڈ کرافٹ گیلری ہے، جس میں الاؤ نہیں، اچھا ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ یہ ہمارے پاس ہے سلور آرٹ اینٹیک جیولری، اور اس میں یہ کہنا ہے کہ اندر ویڈیو نہیں بنا سکتے، آرٹ اینڈ کرافٹ گیلری۔ السلام علیکم، یہ یہاں کی مرکزی مسجد ہے، مسجد وسیع، اس کے ساتھ یہ پارکنگ، ہم نماز کے لیے جا رہے ہیں۔ ابھی بس ہم سیدپور سے آؤٹ کر رہے ہیں، اور یہ اس کا ایگزٹ ڈور ہے،